अचानक वो बुरी तरह से चौंक पड़े। उन्होंने कोई आहट सुनी थी। वो सब ही तारीकी में आंखें फाड़ फाड़ कर चारों तरफ देखने लगे। आहट दोबारा सुनाई दी थी, मगर अब वो सब चौकन्ने हो चुके थे। मेरे ख्याल से हमें चेक करना चाहिए कि नाले के ऊपर कुछ मौजूद तो नहीं है, सफदर ने सरगोशी करते हुए कहा। मैं भी यही कहने वाली थी, जोलिया ने कहा। फिर मैं जाता हूँ, सफदर ने कहा। अकेले नहीं, तनवीर या कैप्टन शकील को साथ ले चलो, जोलिया ने कहा। ठीक है, तनवीर मेरे साथ आओ, सफदर ने कहा तो तनवीर ने असबात में सर हिला दिया और सफदर उसे लेकर तेजी से आगे बढ़ता चला गया। वो आहिस्ता आहिस्ता बेआवाज कदमों से उस तरफ बढ़ रहे थे जहां से वो नाले के ऊपर पहुंच सकते थे। बहुत एहतियात से नाला चढ़कर वो झाड़ियों की आड़ से इर्द गिर्द का जायजा लेने लगे। अंधेरे से मानूस आंखें हर चीज एहुले की शक्ल में देख रही थी। यहाँ तो कोई भी नजर नहीं आ रहा, तनवीर ने कहा। क्यों, क्या तुमने आहट नहीं सुनी थी? सफदर ने कहा। सुनी थी, हो सकता है आहट किसी जानवर के चलने की वजह से पैदा हुई हो। जरूरी तो नहीं कि कोई इंसान ही हो, और आहट की आवाज बेहद मध्यम थी, जिससे सही अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि वो इंसानी कदमों की आहट थी या किसी जानवर के झाड़ियों में चलने की आहट, तनवीर ने कहा। ठीक है, देख लेने में कोई हर्ज नहीं है, सफदर ने कहा। हाँ, कोई हर्ज नहीं है, तनवीर ने मुस्कुराकर कहा। तो आओ फिर, सफदर ने कहा। क्यों ना हम दो मुख्तलिफ सिमतों से जायजा लें, तनवीर ने कहा। ठीक है, मैं सड़क की सिमत जाता हूं, तुम उस तरफ से देखना शुरू कर दो। कोई बात हो तो उल्लू की आवाज का सिग्नल देना, सफदर ने कहा। ओके, तनवीर ने कहा और सफदर एक तरफ बढ़ता चला गया। तनवीर भी आगे बढ़ने लगा। वो हर कदम पर रुककर आहटें सुनने की कोशिश कर रहा था। अचानक एक जगह उसने हल्की सी सरसराहट की आवाज सुनी। ये आवाज ऐसी ही थी जैसे किसी ने पहलू बदला हो, कपड़ों की सरसराहट से मिलती जुलती सरसराहट। तनवीर आहिस्ता आहिस्ता उसी सिमत बढ़ने लगा। वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर आगे बढ़ रहा था। चंद पौधों के अकब से उसने हल्की सी आवाज सुनी। इस बार ये आवाज ऐसी ही थी जैसे कोई हल्के से खांसा हो। तनवीर मोहतात हो गया। अब उस बात में कोई शुबा नहीं रहा था कि यहाँ कुछ लोग मौजूद थे। अचानक सड़क की जानिब से उसे उल्लू की तेज आवाज सुनाई दी और तनवीर चौंक पड़ा। इसका मतलब यह था कि इस जगह उनके अंदाजे गलत साबित हुए थे और बहुत से अफराद यहाँ मौजूद थे। ये उल्लू की मनहूस आवाज कहां से सुनाई दे गई? अचानक तनवीर को कुछ फासले से एक इंसानी आवाज सुनाई दी तो वो बुरी तरह से चौंक पड़ा और फौरन झाड़ियों में दुबक गया। इन अतराफ में अक्सर लोगों ने उल्लू पाल रखे हैं। हो सकता है किसी ने किसी उल्लू की दुम पर पांव रखा हो और वो चीख उठा हो। दूसरे आदमी की हंसती हुई आवाज सुनाई दी। लोगों ने उल्लू पाल रखे हैं, क्या उल्लुओं को भी पाला जाता है? पहले आदमी ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, और वो भी चूहों के लिए। उल्लू की मरगूब तरीन ग़िज़ा चूहे हैं, वो भी जिंदा चूहे, दूसरे ने कहा। तुम्हें कैसे पता कि यहाँ लोगों ने उल्लू पाल रखे हैं? पहली आवाज ने पूछा। मेरा एक फार्म हाउस है और इंटेलिजेंस में आने से पहले मैं अपने फार्म हाउस में ही रहता था, जहाँ चूहों की बहुतायत थी, और मैंने चूहों के खात्मे के लिए खुद भी उल्लू पाल रखे थे, दूसरी आवाज ने कहा। और तनवीर चौंक पड़ा, गोया उनके आसपास उस वक्त मिलिट्री इंटेलिजेंस फोर्स के अफराद मौजूद थे। ये तो सफदर के हिसास कानों का कमाल था कि उस जगह पहुंचते ही उसने आहट की आवाज सुन ली और वो एहतियातन उस जगह चेकिंग के लिए आ गया था। अगर सफदर को आहट की आवाज का पता न चलता तो वो अंधाधुंध नाले की तरफ बढ़ते चले आते, जिसके नतीजे में नाले की हिफाजत करने वाली मुसल्लह फोर्स अचानक उन्हें घेर लेती या फिर उन्हें देखते ही उन पर गोलियों की बौछार कर देती, जिससे बच निकलना उनके लिए नामुमकिन हो जाता।
अचानक उल्लू की तेज आवाज फिर सुनाई दी। ये आवाज पहले से तेज थी, फिर आवाज यकलख्त हल्की होती चली गई, जिसका मतलब ये था कि सफदर को भी खतरे का एहसास हो गया था। उल्लू की तेज और हल्की होती आवाज का यही मतलब था कि वो पीछे हट रहा है। सफदर की आवाज सुनकर तनवीर भी तेजी से पीछे हटने लगा और उसने भी जवाबन सफदर और अपने साथियों को उल्लू की आवाज में काशन देना शुरू कर दिया। तनवीर वापस अपने साथियों की तरफ जाना चाहता था, लेकिन फिर उसे एक ख्याल आया। वो वापस पलटा और झाड़ियों में रेंगता हुआ उसी तरफ बढ़ने लगा जिस तरफ से उसने दो अफराद की बातें सुनी थी। उसने आगे बढ़ते हुए जेब से साइलेंसर लगा रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले लिया। कुछ ही देर में वो उन अफराद के करीब पहुंच गया जिनकी उसने बातें सुनी थी। ऐसा लग रहा है जैसे हम उल्लुओं के घेरे में फंस चुके हैं। तनवीर को वही आवाज सुनाई दी। उल्लुओं के घेरे में नहीं, उल्लू हमारे घेरे में है, दूसरे आदमी की हंसती हुई आवाज सुनाई दी। ये डाकू हैं तो अब तक खामोश क्यों बैठे हैं और आगे क्यों नहीं आ रहे? इस बार तीसरे आदमी की आवाज आई तो तनवीर ने बेख्तियार होंठ भींच लिए। वहां न जाने कितने अफराद मौजूद थे। पता नहीं, हमें भी यही हुक्म है कि जब तक ये हरकत न करें हम भी खामोशी से उनकी निगरानी करते रहें, दूसरे आदमी ने कहा। लेकिन क्यों? तीसरे आदमी ने कहा। पता नहीं, शायद कैप्टन साहब यहाँ मजीद फोर्स मंगवाना चाहते होंगे, या फिर ये देख रहे होंगे कि मोटरसाइकिलों पर उस तरफ जो अफराद आए थे वो कहाँ हैं और यहाँ क्या करने आए हैं, वरना वो हमें खामोशी से निगरानी करने के लिए ना कहते। उसी आदमी ने जवाब दिया। बात तो तुम्हारी समझ में आ रही है, तीसरे आदमी ने कहा। कैप्टन साहब फोर्स बुलाएंगे कैसे? ट्रांसमीटर तो खराब है, किसी और आदमी ने कहा। ये चौथी आवाज थी। अरे हाँ, ट्रांसमीटर तो वाकई सुबह से खराब पड़ा है, पहले आदमी ने चौंकते हुए कहा। फिर क्या हुआ? वो उन्हीं दोनों किसानों को चेक पोस्ट पर भेज देंगे जिन्होंने हमें मोटरसाइकिलों पर सवार डाकुओं के आने की खबर दी थी, किसी ने कहा। लेकिन हम तो यहाँ कोई मोटरसाइकिल सवार डाकू नहीं देखे, दूसरे आदमी की जुलाहट भरी आवाज सुनाई दी। किसानों ने 6 मोटरसाइकिलों को नाले की तरफ आते देखा था, पहले आदमी ने कहा। उन्हें तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि वो यहीं कहीं रुक गए होंगे? नाले पर जगह जगह छोटे पुल बने हुए हैं, हो सकता है कि वो उस तरफ आकर पुल क्रॉस करके आबादी की तरफ निकल गए हों। कैप्टन साहब को चाहिए था कि हमें आबादी की तरफ ले जाते ताकि हम वहां जाकर उन डाकुओं को घेरे में ले सकते। वो बदस्तूर झुलाया हुआ था। वो न जाने किस तरफ गए होंगे। कैप्टन रणधीर ने हमें जानबूझकर यहाँ रुकने का कहा है। उनका कहना है कि जो डाकू आबादी की तरफ गए हैं वो वारदात करने के बाद उसी रास्ते से वापस जाएंगे, क्योंकि यही वो जगह है जहां मोटरसाइकिल गुजारने के 2 छोटे छोटे पुल हैं। बाकी दूर दूर तक ऐसा कोई पुल नहीं है जिससे मोटरसाइकिल सवार डाकू यहां से निकलकर जा सकें। कैप्टन रणधीर ने कहा कि डाकू जैसे ही वापस आएंगे हम उन्हें घेर लेंगे और अगर उन्होंने फरार होने की कोशिश की तो हम उन पर फायरिंग खोल देंगे और सबको एक साथ हलाक कर देंगे, पहले बोलने वाले आदमी ने कहा। न जाने उनके इंतजार में हमें यहाँ कितना वक्त गुजारना पड़े। यहाँ मच्छरों की बहुतायत है जिन्होंने मुझे काट खाया है और मेरी रगों से कई बोतलें खून चूस कर ले गए हैं, दूसरे आदमी ने कहा। तो वहां मौजूद अफराद उसकी बात सुनकर हंस पड़े। ये 3 अफराद के हंसने की आवाजें थीं। इन आवाजों को सुनकर तनवीर समझ गया कि वहां 4 मुसल्लह अफराद मौजूद हैं। उससे पहले कि उनमें मजीद कोई बात होती, उसी लम्हे नाले की दूसरी तरफ से पैर दर पैर 2 फायरों की आवाज सुनाई दी तो तनवीर चौंक पड़ा। ओह, लगता है डाकुओं के मजीद साथी आ गए हैं, किसी ने कहा। ऐसा ही लगता है, वरना फायरिंग क्यों होती, किसी और ने कहा। चलो, दूसरे ने कुछ कहना ही चाहा था मगर इस बार लगातार होने वाले फायरों की आवाजों ने उनको बौखला दिया था। हम लोगों को भी फायरिंग करनी चाहिए, किसी एक ने कहा। किस पर फायर करें, दूसरे ने जवाब दिया और तनवीर ने सोचा अब इन लोगों का सफाया कर देना चाहिए, क्योंकि सड़क की जानिब से फायरिंग का मतलब यही था कि सफदर से इन लोगों का टकराव हो गया है।
اس نے اندازے سے ان میں سے ایک کا نشانہ لیا اور ٹریگر دبا دیا۔ ٹھک کی آواز کے ساتھ ہی ایک چیخ بھی سنائی دی تھی۔ اس نے تیزی سے پے در پے 2 فائر اور کیے اور اپنی جگہ چھوڑ دی۔ 2 چیخوں کے ساتھ ہی ایک مشین گن کی گرج سنائی دی۔ تنویر نے مشین گن سے نکلنے والے شعلوں کی مدد سے دشمن کی پوزیشن کا اندازہ لگایا اور ٹریگر دبا دیا۔ دوسرے ہی لمحے پھر ایک چیخ بلند ہوئی اور کسی کے گرنے کا دھماکہ سنائی دیا۔ اس نے اندازے سے نشانہ لگاتے ہوئے جھاڑیوں میں چھپے ہوئے 4 افراد کو ہٹ کر دیا تھا۔ اب وہاں مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ تنویر چند لمحے خاموشی سے اپنی جگہ دبکا رہا، پھر وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ وہ 2-3 قدم ہی آگے بڑھا ہوگا کہ اچانک سڑک کی جانب سے پے در پے 2 چیخیں سنائی دیں اور سناٹا چھا گیا۔ تنویر آگے بڑھتا چلا گیا۔ جھاڑیوں کے پاس آ کر اس نے سر اٹھایا تو وہاں اسے 4 افراد کی لاشیں پڑی دکھائی دیں۔ ان 4 افراد کے سوا وہاں اور کوئی نہیں تھا۔ تنویر نے اطمینان کا سانس لیا اور پھر وہ پلٹ کر واپس سڑک کی طرف بڑھنے لگا۔ پھر وہ اٹھ کر جھکے انداز میں سڑک کی طرف دوڑنے لگا۔ سڑک کے قریب پہنچ کر اس نے الو کی آواز منہ سے نکال لی تھی۔ الو کی آواز نکال کر وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ صفدر کہاں پر ہے۔ چند ہی لمحوں بعد اسے جوابی الو کی آواز سنائی دی۔ یہ آواز اسے اپنے دائیں طرف سے سنائی دی تھی۔ وہ اور آگے بڑھا اور پھر اس کے حلق سے مینڈک کے ٹرانے کی آواز نکلی۔ میں یہاں ہوں، صفدر کی آواز سنائی دی اور وہ اس کے پاس پہنچ گیا۔ کتنے افراد ڈھیر کیے ہیں تم نے؟ تنویر نے پوچھا۔ 5۔ صفدر نے جواب دیا۔ میں بھی 4 کو ٹھکانے لگا آیا ہوں، تنویر نے کہا۔ اچھی طرح چیک کر لینا تھا کوئی اور نہ رہ گیا ہو، صفدر نے کہا۔ میں نے چیک کر دیا ہے تمہاری طرف، اب کتنے باقی ہیں؟ تنویر نے کہا۔ صرف ایک مسلح شخص باقی ہے اور وہ شاید اپنی گاڑی کے پیچھے چھپا فائرنگ کر رہا ہے، صفدر نے کہا۔ اب تک نشانے پر نہیں آیا؟ تنویر نے پوچھا۔ وہ جگہ بدل کر فائر کر رہا ہے، صفدر نے کہا۔ پرواہ مت کرو، اس بار جیسے ہی وہ فائر کرے گا میں اس کی طرف بڑھوں گا اور تم جواباً فائر کرتے رہنا، تنویر نے کہا۔ ٹھیک ہے، صفدر نے کہا ہی تھا کہ مشین گن کی تڑتڑاہٹ کی آواز سنائی دی اور بے شمار گولیاں جیسے ان کے سروں کے عین اوپر سے گزر گئیں۔ وہ فوراً زمین سے چپک گئے تھے۔ میں نے اس آدمی کی پوزیشن چیک کر دی ہے، میں رینگتا ہوا اس کی طرف جاتا ہوں، تم اس پر جگہ بدل کر فائرنگ کرو تاکہ جب وہ مشین گن سے فائرنگ کرے تو مجھے اس کی پوزیشن کا پتہ چلتا رہے، تنویر نے کہا۔ ٹھیک ہے، صفدر نے کہا اور زمین پر رینگتا ہوا اسی طرف بڑھنے لگا جس طرف سے فائرنگ ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ سڑک پر کھڑی ایک جیپ تک پہنچ گیا۔ اسی لمحے صفدر کی طرف سے اس طرف چند فائر ہوئے تو تنویر کو جیپ کے پیچھے ایک ہیولا سا دکھائی دیا۔ دوسرے لمحے اس نے جیپ کے پیچھے سے مشین گن والے ہاتھ دیکھے اور پھر مشین گن ایک بار پھر شعلے اگلنے لگی۔ یہ دیکھ کر تنویر تیزی سے آگے بڑھا اور کرالنگ کرتا ہوا جیپ کے قریب آ گیا۔ اس طرف کوئی موجود نہیں تھا۔ جیپ کے پاس آتے ہی وہ تیزی سے جیپ کے نیچے رنگ گیا۔ میں جیپ لے جاتا ہوں، تم ان کو الجھائے رکھو، میں 10 منٹ میں لوٹ آؤں گا۔ تنویر نے ایک آدمی کی آواز سنی تو وہ چونک پڑا۔ اس آدمی کی بات سن کر تنویر سمجھ گیا تھا کہ وہاں ایک نہیں بلکہ 2 افراد موجود تھے۔ ایک شاید جیپ کے اندر تھا جسے تنویر نہ دیکھ سکا تھا۔ اتنی دیر میں ان کو کیسے الجھا سکوں گا سر؟ باہر موجود آدمی کی آواز سنائی دی جو شاید جیپ میں موجود آدمی کا ماتحت تھا۔ نان سینس، تھوڑی دیر بعد فائرنگ کرتے رہو، اس طرح وہ یہی سمجھیں گے کہ ابھی 2-4 مسلح افراد یہاں پر موجود ہیں، جیپ میں موجود آدمی نے کرخت لہجے میں کہا۔ اس کی کرخت آواز سن کر تنویر سمجھ گیا کہ جیپ میں اسکواڈ کا کیپٹن رندھیر موجود ہے جو اپنے اس ساتھی کو وہاں چھوڑ کر چیک پوسٹ جا کر مزید کمک لانا چاہتا ہے۔ بہتر جناب، انہوں نے شاید ہمارے سب ساتھیوں کو ہلاک کر دیا ہے کیونکہ جہاں ہمارے ساتھی موجود تھے اس طرف سے کافی دیر سے کوئی فائرنگ نہیں کی جا رہی، باہر موجود آدمی نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، مجھے بھی ایسا ہی لگ رہا ہے، لیکن تم فکر نہ کرو، میں چیک پوسٹ پر جا کر 20 افراد کو لے آتا ہوں اور پھر ہم اس سارے علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیں گے۔ آج ہم ان ڈاکوؤں کو کسی بھی صورت میں یہاں سے بچ کر نہیں جانے دیں گے، تم بس اپنی جگہ پر ڈٹے رہو، ان پر فائرنگ کرتے رہو گے تو انہیں یہاں سے فرار ہونے کا موقع نہیں ملے گا، سمجھے تم؟
कैप्टन रणधीर ने कहा। यस सर, बाहर मौजूद आदमी ने कहा। उसी लम्हे जीप स्टार्ट हो गई। जीप स्टार्ट होते देखकर तनवीर चौंक पड़ा। उसने फौरन रिवॉल्वर की नाल जीप के एक टायर के साथ लगाई और ट्रिगर दबा दिया। फौरन ही हल्का सा धमाका हुआ और टायर के टुकड़े हो गए। जीप साइड की तरफ झुक गई। ओह, ये क्या हो गया? तनवीर ने कैप्टन रणधीर की बुखलाई हुई आवाज सुनी और फिर उसने जीप की दूसरी तरफ एक और आदमी को कूदकर बाहर निकलते देखा। उसे बाहर निकलते देखकर तनवीर ने फौरन करवट बदली और उन अफराद की मुखालिफ सिमत जीप के नीचे से निकल गया। जीप के नीचे से निकलते ही तनवीर उठकर खड़ा हो गया और जीप के किनारे के साथ झुककर लग गया। स्टीयरिंग वाली साइड पर उसने कैप्टन रणधीर का साया देखा। तनवीर ने निशाना लिया और ट्रिगर दबा दिया। दूसरे ही माहौल कैप्टन रणधीर की तेज चीख से गूंज उठा। फिर वो उलटकर दूसरी तरफ गिर गया। उसके गिरने का हल्का सा धमाका हुआ और साथ ही मशीन गन का ब्रेस्ट तनवीर को अपने सर से गुजरता मालूम हुआ। तनवीर के होंठों पर मुस्कुराहट ऊपर आई। उसने मशीन गन की नाल से निकलने वाले शोले देखकर दूसरे आदमी का निशाना लिया और ट्रिगर दबा दिया। फौरन ही चीख फिजा में लहराई और फिर वहां सन्नाटा सा छा गया। तनवीर ने सर हिलाया और पलट पड़ा। आ जाओ, मैंने उनका सफाया कर दिया है, तनवीर ने कहा और चंद फुट दूर से सफदर उसकी तरफ आता दिखाई दिया और फिर वो दोनों तेजी से नाले की तरफ बढ़ते चले गए। नाले में वो सब बेचैनी से उनके मुंतजिर थे। कौन लोग थे? पुलिस थी क्या? जोलिया ने पूछा। नहीं, चेक पोस्ट से मिलिट्री इंटेलिजेंस के ही चंद अफराद थे जो मोटरसाइकिल सवार डाकुओं का सफाया करने के लिए यहाँ आए थे, सफदर ने इस बात में जवाब दिया। कितने अफराद थे? जोलिया ने पूछा। एक कैप्टन और उसके साथ 10 मुसल्ला अफराद थे। उन सब का सफाया कर दिया है, मगर अब ये जगह मखदूश हो गई है और हमें यहाँ मजीद नहीं रुकना चाहिए, सफदर ने कहा। लेकिन इमरान की तरफ से अभी तक कोई पैगाम नहीं मिला और ना ही वो वापस आया है, इसलिए हमें यहाँ रुकना ही पड़ेगा, जोलिया ने कहा। यहाँ रुकने में अब ज्यादा खतरा है। अभी तो 2 किसानों ने हमें यहाँ देखकर पेट्रोलिंग एस्कॉर्ट वालों को मुतल्ला किया था और वो शायद सूरत हाल मालूम करने की गरज से इधर आ गए थे, सफदर ने कहा। हाँ, और हमारी तादाद देखकर कैप्टन मजीद फोर्स बुलवाना चाहता था, मगर उसके साथ मजबूरी ये थी कि जीप का ट्रांसमीटर खराब था, तनवीर ने कहा। तब तो यहाँ वाकई खतरा है, जोलिया ने होंठ पिंच कर कहा। जी हाँ, अब यह भी मुमकिन है कि फायरिंग की आवाजें सुनकर किसी और किसान ने या किसी फार्म हाउस के मालिक ने पुलिस या चेक पोस्ट पर फोन कर दिया हो। अगर मिलिट्री इंटेलिजेंस फोर्स या पुलिस इस तरफ आ गई तो कुछ ही देर में ये इलाका मैदान कारजार में तब्दील हो जाएगा, सिद्दीकी ने कहा। ओह, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? जोलिया ने होंठ सकोड़ते हुए कहा। मेरा तो यही मशवरा है कि अब हमें यहाँ नहीं रुकना चाहिए और यहाँ से फौरन आगे बढ़ जाना चाहिए, चौहान ने कहा। जबकि मेरे ख्याल में हमें रुककर इमरान साहब की वापसी का इंतजार कर लेना चाहिए, खावर ने कहा। होन है, उसके आने से पहले मिलिट्री इंटेलिजेंस फोर्स या पुलिस यहाँ पहुंच गई तो, नौमानी ने कहा। तो हम उनसे मुकाबला कर लेंगे, खावर ने कहा। नहीं, पुलिस और मिलिट्री इंटेलिजेंस से अब मुकाबला करना हमारे लिए नुकसान का बायस बन सकता है, बल्कि हमारे ही लिए नहीं, मिशन के लिए भी नुकसानदेह साबित होगा, जोलिया ने कहा। वो कैसे? खावर ने पूछा। उनसे मुकाबले के बाद हमें यहाँ से फौरी तौर पर फरार होना पड़ेगा, जोलिया ने कहा। क्यों हम फरार क्यों होंगे? चौहान ने चौंकर पूछा। इसलिए कि वो वायरलेस पर फोर्स तलब करते रहेंगे। हम माज रिवाल्वरों की मदद से उनका ज्यादा देर मुकाबला नहीं कर सकेंगे, जोलिया ने कहा। ओह हाँ, ये तो है, लेकिन सफदर और तनवीर ने जिन अफराद को मार गिराया है, हम उनका असला हासिल करके मुकाबले के लिए अपने पास रख सकते हैं, चौहान ने कहा। नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। मशीन गनों से भी हम ज्यादा देर उनके सामने न ठहर सकेंगे। जाहिर है फरार होना पड़ेगा और फरार के लिए सिवाय नाले के हमारे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है।
اور نالے سے انہیں ہمارے فرار کی سمت کا پتہ چل جائے گا اور وہ تعاقب کرتے رہیں گے۔ اس طرح ہمارا مشن بھی بری طرح سے متاثر ہوگا اور یہ عمران برداشت نہیں کرے گا، جولیا نے کہا۔ تو پھر آپ کے خیال میں ہمیں مزید کچھ دیر رک کر عمران صاحب کا انتظار کر لینا چاہیے، صفدر نے کہا۔ بہتر تو یہی ہوگا، جولیا نے کہا۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ عمران صاحب سے ٹرانسمیٹر پر بات کر لیں، پھر وہ جو ہدایات دیں گے ہم اس پر عمل کریں گے، کیپٹن شکیل نے کہا، جو اب تک خاموش تھا۔ عمران جب ہیلی کاپٹر لے کر گیا تھا تو اس نے جاتے ہوئے شیرداد سے کہا تھا کہ وہ 6 تیز رفتار موٹر سائیکلوں سمیت ان سب کو خشک برساتی نالے تک پہنچا دے تاکہ وہ جب آئے تو وہ فوری طور پر نالے کے راستے پر شاد گڑھ کی طرف روانہ ہو سکے۔ ان کے جانے کے آدھے گھنٹے بعد ہی شیرداد 6 ہیوی اور انتہائی تیز رفتار موٹر سائیکلیں لے آیا تھا۔ ان موٹر سائیکلوں پر خصوصی سائلنسر لگے ہوئے تھے جن سے انجن کی معمولی سی آواز بھی پیدا نہیں ہوتی تھی۔ شیرداد انہیں موٹر سائیکلوں کے خشک برساتی نالے کے سرے تک لے آیا تھا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں عمران نے آنا تھا اور ان سب کو اس کے ساتھ پرشاد کر جانا تھا۔ وہ کافی دیر سے وہاں چھپے ہوئے تھے کہ اچانک صفدر نے دور سے آہٹ کی آواز سن لی۔ اس آواز کو چیک کرنے کے لیے جب وہ تنویر کے ساتھ نالے سے بہہ گیا تو انہیں مسلح افراد کی موجودگی کا علم ہوا، ورنہ وہ لا علمی میں یقیناً فورس کے ہاتھوں شکار بن جاتے جو انہیں ڈاکو سمجھ رہے تھے۔ انہیں موٹر سائیکلوں پر آتے دیکھ کر 2 کسانوں نے چیک پوسٹ پر اطلاع کی تھی۔ شیرداد انہیں وہاں چھوڑ کر واپس جا چکا تھا۔ وہ سب ابھی بیٹھے آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ اچانک انہیں دور سے سائرنوں کی تیز آوازیں سنائی دیں۔ سائرنوں کی آواز سن کر وہ چونک پڑے۔ آپ نے سنا؟ چوہان نے کہا۔ ہاں، پولیس کاروں کے سائرن کی آوازیں ہیں یہ، جولیا نے کہا۔ کیا اب بھی ہمارا یہاں رکنا مناسب ہوگا؟ نعمانی نے پوچھا۔ نہیں، چلو عمران سے ہم راستے میں بھی رابطہ قائم کر لیں گے، جولیا نے کہا، اور پھر چوہان، تنویر اور صفدر نے ایک ایک موٹر سائیکل سنبھال لی، جبکہ خاور صدیقی کے پیچھے بیٹھ گیا اور نعمانی کیپٹن شکیل کے پیچھے آ گیا۔ یہ 6ٹھی موٹر سائیکل سوراب کے لیے تھی جو اب مس جولیا کے کام آ گئی ہے، کیپٹن شکیل نے کہا، اور پھر انہوں نے ککس لگا کر موٹر سائیکلیں اسٹارٹ کی۔ انجن بے حد نفیس تھے اور ان سے نکلنے والی آواز اتنی ہلکی تھی کہ چند گز کے فاصلے سے بھی سنائی نہیں دے سکتی تھی۔ چند لمحے بعد وہ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ پولیس اسکواڈ کے سائرنوں کی آوازیں لمحہ بے لمحہ قریب آتی جا رہی تھیں اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ وہ اس جگہ سے دور ہوتے جا رہے تھے جہاں ان کی ملٹری انٹیلیجنس سے مڈ بھیڑ ہوئی تھی۔ نصف میل کا فاصلہ انہوں نے تاریکی میں طے کیا تھا۔ پھر صفدر، جس کی موٹر سائیکل آگے تھی، اس نے موٹر سائیکل کی ہیڈ لائٹ روشن کر دی تھی۔ صفدر کے علاوہ کسی نے ہیڈ لائٹ آن نہ کی تھی۔ وہ صفدر کی موٹر سائیکل کی روشنی میں ہی اس کے پیچھے آ رہے تھے۔ یہ لائٹ ان موٹر سائیکلوں میں شیرداد نے خصوصی طور پر سیٹ کرائی تھی۔ صفدر کی موٹر سائیکل کی ہیڈ لائٹ کی روشنی صرف زمین پر پڑ رہی تھی اور چند گز دور سے بھی وہ کسی کو نظر نہیں آ سکتی تھی اور نہ ہی اس کا عکس دیکھا جا سکتا تھا۔ ویسے بھی وہ نالے کے اندر سطح زمین سے 15-20 فٹ نیچے سفر کر رہے تھے۔ وہ 6-7 میل دور ہی آئے ہوں گے کہ انہیں رک جانا پڑا۔ صفدر کی موٹر سائیکل کا ٹائر پنکچر ہو گیا تھا۔ شاید اس کی موٹر سائیکل کے ٹائر میں کوئی نوکیلی چیز گھس گئی تھی۔ اس نے جیسے ہی موٹر سائیکل روکی، اس کے پیچھے باقی سب نے بھی سائیکلیں روک دیں۔ اب کیا کریں؟ صفدر نے پوچھا۔ موٹر سائیکل یہیں پر چھوڑنی ہوگی، خاور نے کہا۔ موٹر سائیکل نالے میں نہیں چھوڑی جا سکتی، یہ ہمارے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، خاور نے جولیا نے کہا۔ پھر کیا کریں؟ صفدر نے پوچھا۔ موٹر سائیکل نالے سے اوپر چڑھا کر سڑک پر چھوڑنی ہوگی۔ اس طرح جیسے بھی یہ ملے گی وہ یہی سوچے گا کہ پنکچر ہونے کی وجہ سے موٹر سائیکل وہاں چھوڑی گئی ہے اور اس کا مالک کسی سے لفٹ لے کر شہر چلا گیا ہے، جولیا نے کہا۔ مگر 20 فٹ اوپر یہ چڑھے گی کیسے؟ یہ موٹر سائیکل کافی بھاری بھی ہے، صفدر نے کہا۔ پہلے تم میں سے کوئی اوپر جا کر جائزہ لے کر آس پاس کیسا ماحول ہے، اس کے بعد ہی موٹر سائیکل اوپر لے جانے کے لیے طریقہ سوچیں گے، جولیا نے کہا۔
میں اور تنویر ہی چلے جاتے ہیں، صفدر نے کہا اور وہ موٹر سائیکلوں سے اتر پڑے۔ انہوں نے موٹر سائیکلوں کے سوئچ آف کر کے انجن پہلے ہی بند کر دیے تھے۔ وہ چند گز تک نالے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے رہے، پھر ایک جگہ ان کو راستہ مل گیا جس کے ذریعے وہ اوپر پہنچ گئے۔ اوپر پہنچتے ہی وہ چونک پڑے تھے۔ سامنے ہی ایک عمارت کی کھڑکیوں میں روشنی نظر آ رہی تھی۔ یہ خاصی بڑی عمارت تھی اور اس کے اوپر لوہے کی چادروں کا بڑا سا شیڈ پڑا ہوا تھا۔ وہ اسی طرف بڑھتے چلے گئے، قریب پہنچے تو عجیب سی بدبو کا احساس ہوا۔ تو یہ کوئی پولٹری فارم معلوم ہو رہا ہے، صفدر نے کہا۔ ہاں، بدبو سے یہی اندازہ ہو رہا ہے، تنویر نے تائید کی۔ وہ جوں آگے بڑھتے گئے ان کے خیال کی تصدیق ہوتی چلی گئی۔ اب وہ اکا دکا مرغیوں کے بولنے کی آواز بھی سن رہے تھے۔ عمارت کے پاس پہنچ کر وہ اس طرف بڑھے جس طرف کمرے بنے ہوئے تھے اور کھڑکیاں روشن تھیں۔ کھڑکی کے پاس پہنچ کر وہ رکے اور صفدر نے اندر جھانکا۔ وہاں صرف 2 آدمی اور ایک عورت تھی، وہ شراب پی رہے تھے۔ اندر 3 افراد ہیں، کیا خیال ہے کیا یہاں خاموشی سے موٹر سائیکل لا کر ڈال دی جائے؟ صفدر نے تنویر کی طرف دیکھتے ہوئے سرگوشیانہ لہجے میں پوچھا۔ بہتر تو یہی ہوگا، یہ تینوں جس طرح سے شراب پی رہے ہیں اس سے تو یہی لگتا ہے کہ یہ باہر نہیں آئیں گے اور اندر ہی آؤٹ ہو کر گر جائیں گے، تنویر نے کہا۔ ٹھیک ہے تو آؤ، ہمیں ابھی نالے کے اندر سے بھاری بھرکم موٹر سائیکل بھی باہر کھینچنی ہے، صفدر نے کہا۔ تم یہی رکو، میں دوسری طرف سے عمارت میں داخل ہونے کی کوشش کرتا ہوں، تنویر نے کہا۔ کیوں؟ عمارت کے اندر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ صفدر نے کہا۔ موٹر سائیکل نالے سے باہر کھینچنے کے لیے ہمیں مضبوط رسی کی ضرورت پڑے گی اور ہو سکتا ہے کہ اندر سے رسی مل جائے، تنویر نے کہا تو صفدر نے سمجھ جانے والے انداز میں سر ہلا دیا۔ تم بس ان تینوں کا خیال رکھنا، اگر یہ اس کمرے سے نکلیں تو مجھے کاشن دے دینا، تنویر نے کہا تو صفدر نے اس بات میں سر ہلا دیا اور تنویر جیب سے ریوالور نکال کر عمارت کی دیوار کے ساتھ لگ کر ایک طرف بڑھتا چلا گیا اور پھر دیوار کی دوسری طرف مڑ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوٹا تو اس کے ہاتھوں میں موٹا اور لمبا رسا تھا۔ رسا دیکھ کر صفدر کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ یہ تو بہت اچھا ہوا جو تم موٹا اور لمبا رسا ڈھونڈ لائے ہو، اس کی مدد سے ہم آسانی سے موٹر سائیکل کو اوپر کھینچ سکتے ہیں، صفدر نے کہا تو تنویر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ دونوں رسا لیے واپس پلٹے اور پھر ٹھیک نالے کے اوپر اس جگہ پہنچ گئے جہاں ان کے ساتھی بے صبری سے ان کے منتظر تھے۔ کہاں رہ گئے تھے تم؟ انہیں دیکھ کر جولیا نے ناگواری اور قدرے غصیلے لہجے میں پوچھا۔ ہمیں پولٹری فارم کی عمارت دکھائی دی تھی، ہم اس عمارت کو چیک کرنے چلے گئے تھے، وہاں سے ہمیں ایک رسا مل گیا ہے، اس رسے کی مدد سے ہم موٹر سائیکل کو نالے سے باہر کھینچ لیں گے اور پھر ہم موٹر سائیکل کو اسی عمارت میں لے جا کر چھپا دیں گے، صفدر نے کہا تو جولیا ایک طویل سانس لے کر رہ گئی۔ انہوں نے رسا موٹر سائیکل سے باندھا اور پھر صدیقی چوہان اور خاور نالے کے اوپر چلے گئے اور انہوں نے رسا کھینچ کر موٹر سائیکل کو اوپر اٹھانا شروع کر دیا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد انہوں نے موٹر سائیکل اوپر کھینچ لی، پھر تنویر اور صفدر موٹر سائیکل کو گھسیٹتے ہوئے پولٹری فارم کی عمارت کی طرف لے گئے۔ اس بار تنویر نے اس کمرے پر نظر رکھی جہاں وہ 3 افراد موجود تھے اور صفدر موٹر سائیکل لے کر عمارت کی دوسری طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آ گیا تو تنویر نے پوچھا کہ موٹر سائیکل چھپا دی؟ ہاں، ایک کمرے میں بھوسا بھرا ہوا تھا، میں نے موٹر سائیکل اسی کمرے میں چھپا دی ہے اور اس پر بھوسا ڈال دیا ہے۔ اب جب تک بھوسا نہ ہٹایا جائے کسی کو موٹر سائیکل نہیں مل سکتی، صفدر نے کہا تو تنویر نے اس بات میں سر ہلا دیا اور پھر وہ دونوں احتیاط سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے واپس نالے کی طرف چل پڑے۔ 10 منٹ بعد وہ 5 موٹر سائیکلوں پر سوار ایک بار پھر نالے میں اڑے جا رہے تھے اور جولیا راستے میں ٹرانسمیٹر پر عمران سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گھر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔